بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. کافی دنوں سے مختلف جگہوں سے مختلف قسم کی خبریں آ رہی تھیں، جس میں یہ سوال پوچھا جا رہا تھا کہ کیا اس سال حج ہوگا یا نہیں. آج یعنی 31 مارچ 2020 مکہ مکرمہ سے یہ اپڈیٹ ہے کہ بیت اللہ شریف کا مخصوص حصہ کھول دیا گیا ہے، جس میں چند مخصوص لوگوں کو طواف کرنے کی اجازت دی گئی تھی، اور طواف کرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو پوری دنیا میں کرونا وائرس کی وبا پھیلی ہوئی ہے اس سے نجات کے لیے بھی خصوصی دعا مانگی. اب اس سال حج ہوگا یا نہیں، تاہم اس کا ابھی تک کوئی اپڈیٹ نہیں آئی. جیسے ہی کوئی اپڈیٹ آئے گی تو ہم آپ کو ضرور آگاہ کریں گے. بہرحال یہ طواف والی بات جو ہے، یہ آپ باقاعدہ طور پر جو مکہ مکرمہ کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہاں پر یہ انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کو کوٹ کیا ہے، وہاں پر جا کر آپ اس کی تصدیق کر سکتے ہیں اور وہاں پر جا کر اس کو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. تو یہ تھی آج کی اپڈیٹ. جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی ہم آپ کو دوبارہ آگاہ کریں گے.